लाहौर हाई कोर्ट में चौधरी परवेज इलाही के घर रेड के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत। एंटी करप्शन और पुलिस अफसरान ने गैर मशरूत मुआफ़ी मांग ली। अदालत ने अफसरों से तहरीरी मुआफ़ीनामा आज जमा कराने की हदायत कर दी है। तारिक सलीम शेख ने साबिक वज़ीर पंजाब परवेज इलाही की तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर समाअत की। एडिशनल डीजी एंटी करप्शन वकास हसन, SSP ऑपरेशन सुहेब अख्तर और SP हमारा शराजी पेश हुए। एडिशनल एडवोकेट जनरल गुलाम सरवर नहीन ने अदालत को बताया कि तमाम अफसर माफी मांग रहे हैं जो अल्फाज दरख्वास्त में लिखे गए हैं। एडिशनल डीजी एंटी करप्शन ने कहा कि वो अदालत से गैर मशरूत माफी मांगते हैं। जस्टिस तारिक सलीम शेख ने रिमार्क्स दिए कि अगर गैर मशरूत माफी मांगी है तो तहरीरी मांगे। अदालत ने केस की मजीद समाअत 5 मई तक मुलतवी कर दी। अदालत में पेशी के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए एडिशनल डीजी एंटी करप्शन वकास हसन ने कहा कि मैं अदालत के हुक्म पर आज सबके सामने मीडिया के तवस्सुत से माफी मांगता हूं। अदालत आलिया में एक पटिशन फाइल की गई थी जिसमें मैंने कोई ऐसे कमेंट दिए हैं। इन तमाम कमेंट्स की वजह से मैं सबके सामने माफी मांगता हूं। मुझसे खुदा न खास्ता अदालत आलिया के बारे में या उसके हुक्म के बारे में कोई ऐसे रिमार्क्स पास हो गए हैं जिससे तौहीन अदालत का पहलू निकलता है। मैं आज यहाँ आप सबके सामने पब्लिकली अपोलोजाइज करता हूँ, माफ़ी मांगता हूँ। मैं तौहीन अदालत का सोच भी नहीं सकता और बतौर एक ऑफिसर ऑफ लॉ इस बात का बखूबी अदराक रखता हूँ कि अदालत आलिया और आला अदालतें ही बुनियादी इंसानी हकूक़ और आइन और कानून की ज़ामिन है और कानून की हुक्मरानी आला अदालतों की तौकीर और इज़्ज़त बरकरार रखे बगैर मुमकिन नहीं। एडिशनल डीजी एंटी करप्शन वकास हसन ने कहा कि हम चौधरी परवेज इलाही के घर गए, उन्हें मुकदमे के बारे में आगाह किया था। मोनस इलाही के फ्रंटमैन की हिरासत से फरार होने पर इंक्वायरी चल रही है। उसको फरार कराने में यकीनन अहलकारों की गफलत है जिसका मुकदमा दर्ज हो चुका है और जो भी मुलविस होगा उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान से तफ्तीश के लिए कायम GIT का जमान पार्क जाने का शेड्यूल तब्दील। GIT अब 5 मई की दोपहर 2 बजे आज जमान पार्क इमरान खान का बयान रिकॉर्ड और जाए वक़ुआ का मुआयना करने जाएगी। GIT के शेड्यूल में तब्दीली लाहौर हाई कोर्ट के अहकामात को मद्देनजर रखते हुए की गई। एडिशनल एडवोकेट जनरल पंजाब गुलाम सरवर नहीन ने पुलिस अफसरान को अदालती अहकामात बारे आगाह किया। पंजाब हुकूमत के वकील ने GIT को आज जमान पार्क जाने से रोक दिया और उन्होंने बताया कि लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अली बाकी नचवी की सरबराही में 5 रुकनी फुल बेंच ने GIT को इमरान खान से तफ्तीश के लिए 5 मई की तारीख मुकर्रर की थी और ये हुक्म दिया था कि 5 मई को 2 बजे जमान पार्क जाएगी और न सिर्फ इमरान खान का बयान रिकॉर्ड करेगी बल्कि जमान पार्क में क्राइम सीन के मौके का भी मुआयना करे। इमरान खान ने अपने खिलाफ मुकदमात पर कार्रवाई रोकने के लिए लाहौर हाई कोर्ट से रुजू किया हुआ है। तालीमी बोर्ड के तहत थ्योरी इम्तिहान में 33% नंबर लेने वाले तलबा अमली इम्तिहान में भी पास होंगे। तमाम तालीमी बोर्ड ने नई पॉलिसी मुरतब कर ली। पॉलिसी का इतलाक सालाना इम्तिहान 2023 से ही कर दिया जाएगा। तालीमी बोर्ड के तहत थ्योरी इम्तिहान में 33% नंबर लेने वाले तलबा अमली इम्तिहान में भी पास होंगे। तमाम तालीमी बोर्ड्स ने नई पॉलिसी मुरतब कर ली। अब मैट्रिक और इंटर के इम्तिहान में प्रैक्टिकल और थ्योरी में मजमूई तौर पर 33% नंबर लेने वाले तलबा पास होंगे। इससे कबल थ्योरी में 100% नंबर होने के बावजूद प्रैक्टिकल में फेल होने वाले तालिब इल्म को फेल कर दिया जाता था। तालिब इल्म को अमली इम्तिहान में फेल होने पर दोबारा थ्योरी और प्रैक्टिकल का इम्तिहान देना पड़ता था। ज़राए के मुताबिक ये फैसला तमाम तालीमी बोर्ड्स में कराई जाने वाली एक स्टडी के बाद किया गया है। नई पॉलिसी का इत्तलाक सालाना इम्तिहान 2023 से होगा। शहर के यूटिलिटी स्टोर्स पर सस्ते आटे के बहरान ने शिद्दत इख्तियार कर ली। शादबान समेत मुतअद्दिद दर्जनों यूटिलिटी स्टोर्स पर सस्ता आटा गायब। मर्दों ख्वातीन के यूटिलिटी स्टोर्स के बाहर डेरे घंटों बैठने के बावजूद आटा ना मिल सका। आटे के बहरान ने संगीन सूरत-ए-हाल इख्तियार करना शुरू कर दी है। शादबान यूटिलिटी स्टोर्स पर भी ख्वातीन और मर्द आटे की तलाश में सरगर्दा नजर आए। बदतरीन महंगाई ने मुतवस्सित तबके की ख्वातीन को भी यूटिलिटी स्टोर्स के बाहर बैठने पर मजबूर कर दिया। ख्वातीन ने कहा कि क्या करें, आमदनियाँ सुकड़ती जा रही हैं और महंगाई आसमां से बातें कर रही है। 1.5 वीक हो गया, 10 दिन से ज़्यादा हो गया। जब भी पता करके जाओ जी आना है, लेकिन जब जाओ जी तब यहाँ अवेलेबल नहीं होता। हालांकि मैं ये शादमान का जो है मेरा इसके नज़दीक ही है, तो मैं यहीं से बाकी जो सौदा है वो भी लेके आता हूँ। ऑयल भी लेता हूँ, चीनी भी है, दालें हैं, साबुन है, वो भी लेता हूँ। लेकिन रमज़ान में चूँकि मेरा नाम नहीं था लिस्ट वगैरह में जो उसमें थी, तो मैंने शुरू में मुझे एक दफ़ा मिल गया था आटा। पूरा रमज़ान इसके बाद मुझे आटा नहीं मिला। ईद के बाद से अब तक मुझे नहीं मिला। लेकिन सुना है कि थोड़ा सा कुछ चंद तोड़े आते हैं और वो घंटे में कि आधे घंटे में ख़त्म हो जाते हैं।
सब्जियों की कीमतों में मामूली उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी रहा। सरकारी नेकनामे में 8 से ज़ायद सब्जियों की कीमत में कमी के बावजूद ओपन मार्केट में पुराने नरखों पर फरोख्त की जा रही है। दुकानदार मुख्तलिफ सब्जियों के मद में 30 से 50 रुपये तक इजाफी वसूल करने लगे। इंतजामिया सरकारी नेकनामों पर अमल दरामद करवाने में मुकम्मल नाकाम। हज़ारों असातिज़ा के ऑनलाइन क्वाइफ में गलतियाँ। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने क्वाइफ में दुरुस्तगी के लिए 9 डिवीज़नल कमेटियाँ कायम कर दी हैं। लाहौर डिवीज़न में असातिज़ा के क्वाइफ की दुरुस्तगी 8 मई को की जाएगी। हज़ारों असातिज़ा के ऑनलाइन क्वाइफ में गलतियां। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने क्वाइफ में दुरुस्तगी के लिए 9 डिवीजन कमेटियां कायम कर दी हैं। लाहौर डिवीजन में असातिज़ा के क्वाइफ की दुरुस्तगी 8 मई को की जाएगी। बहावलपुर 5 मई, मुल्तान 10 मई और सरगोदा में 12 मई को असातिज़ा के क्वाइफ दुरुस्त किए जाएंगे। असातिज़ा अपने इजला में क्वाइफ की दुरुस्तगी के लिए अपनी दस्तावेजात के हमरा पेश होंगे। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने तमाम एजुकेशन अथॉरिटीज को मरासला भी जारी कर दिया है। तरक्कियों के बाद असातिज़ा की तयनातियों का मामला, तबादलों और तयनातियों पर पाबंदी के बायस हज़ारों असातिज़ा की पोस्टिंग बड़ा मसला बन गया। तरक्कियों के बाद असातिज़ा की तैनातियों का मामला, तबादलों और तैनातियों पर पाबंदी के बायस हज़ारों असातिज़ा की पोस्टिंग बड़ा मसला बन गया। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट हज़ारों असातिज़ा की तरक्कियां कर रहा है। असातिज़ा की तरक्कियां ग्रेड 14 से 20 तक की जानी हैं। स्कूल एजुकेशन तैनाती के लिए वज़ीर आला से सिर्फ एक बार इजाज़त लेगा। प्रमोशन के बाद असातिज़ा से एडजस्टमेंट के लिए तरजीहात पूछी जाएंगी। स्कूल इंफॉर्मेशन सिस्टम को एक दफ़ा खोला जाएगा। महकमा तालीम के मुताबिक वज़ीर आला को इस हवाले से जल्द समरी भिजवाई जाएगी। लेस्को में पुरकशिश और अहम तकर्रियों का मामला। वज़ारत पावर डिवीजन और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के दरमियान इख्तलाफात पैदा होना शुरू हो गए। लेस्को ने 4 माह के बाद सीनियर ऑफिसर निसार सरवर को फिर से तब्दील करके बासर सियासी खानदान के करीबी रिश्तेदार जूनियर ऑफिसर जाहिद कयूम खोखर को प्रोजेक्ट डायरेक्टर GSC लगा दिया है। लेस्को में प्रोजेक्ट डायरेक्टर ग्रिड सिस्टम कंस्ट्रक्शन के अहम तरीन तकर्री सियासत की नजर हो गई है। लेस्को में सियासी सिफारिशों पर जूनियर अफसरान की तकर्रियों पर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स बेबस होने लगा है, क्योंकि 4 माह के दौरान प्रोजेक्ट डायरेक्टर GSC निसार सरवर को चंद माह बाद फिर तब्दील कर दिया गया है और बास सियासी घराने के करीबी अजीज जाहिद कयूम खोखर को प्रोजेक्ट डायरेक्टर GSC तैनात कर दिया गया है। ग्रेड 18 के जूनियर ऑफिसर जाहिद कयूम खोखर मुस्लिम लीग नून लाहौर के सदर और लेस्को बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के मेंबर फैसल खोखर के अजीज हैं। इससे कबल प्रोजेक्ट डायरेक्टर निसार सरवर को हटाकर आसिफ जावेद को तैनात किया गया था। तहम केस अदालत में जाने पर सेक्रेटरी पावर डिवीजन ने निसार सरवर को प्रोजेक्ट डायरेक्टर लगाने का हुक्म दिया था। उस वक्त सेक्रेटरी पावर डिवीजन ने जूनियर अफसर की तैनाती पर बरहमी का इजहार करते हुए सीनियर को तैनात करवाया था। तहम लेस्को ने फिर सीनियर ऑफिसर को ओहदे से हटाकर जूनियर ऑफिसर को तैनात कर दिया है। तूफानी बारिश के बायस तैयारा लाहौर एयरपोर्ट पर लैंड न कर सका। कप्तान ने बारिश से बचने के लिए इजाज़त के बाद भारतीय फ़ज़ाई हदूद का इस्तेमाल किया। भारतीय CA ने रुख मोड़ने के लिए भारतीय हदूद के इस्तेमाल की इजाज़त दे दी, जबकि PIA की परवाज़ PK 248 सऊदी शहर दमाम से लाहौर आ रही थी। कप्तान ने परवाज़ का रुख लाहौर एयरपोर्ट से मुल्तान की जानिब मोड़ दिया। लाहौर जाने वाली परवाज़ को मुल्तान एयरपोर्ट पर लैंड कर दिया गया है। आपको बताएं कि तूफ़ानी बारिश के बायस तैयारा लाहौर एयरपोर्ट पर लैंड न कर सका। मज़ीद अहवाल जान लेते हैं सईद अहमद सईद से। जी सईद, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, लाहौर में तूफानी बारिश का ये मामला है कि PI की परवाज़ के कप्तान ने तूफानी बारिश से बचने के लिए फ़ज़ाई जो भारतीय हदूद है वो इस्तेमाल की है और लाहौर एयरपोर्ट ज़राए के मुताबिक दमाम से लाहौर आने वाली PI की परवाज़ PK 248 है वो लाहौर आ रही थी कि तूफानी बारिश के बायस तैयारा है वो लाहौर एयरपोर्ट पर लैंड है वो ना कर सका। परवाज़ का रुख लाहौर एयरपोर्ट से मुल्तान के लिए मोड़ते वक्त तूफानी बारिश के सबब कप्तान ने जो जहाज़ है वो भारतीय फ़ज़ाई हदूद में है वो दाखिल किया और ज़राए का ये भी कहना है कि तूफानी बारिश के बायस PI की परवाज़ से कप्तान को मुल्तान एयरपोर्ट रुख मोड़ने के लिए भारतीय शहर फिरोजपुर तक भारतीय फ़ज़ाई हदूद तक है वो जाना पड़ा और PI के कप्तान ने इस हवाले से भारतीय एविएशन को सूरत से मतलब के इजाज़त से वो तलब की थी और भारतीय एविएशन की तरफ से इजाज़त मिलने के बाद कप्तान ने जो है वो तैयारा है वो भारतीय फ़ज़ाई हदूद के अंदर है वो लेके गया और ज़राए का ये कहना है कि अब लाहौर दमाम से लाहौर वाली परवाज़ PK 248 को मुल्तान एयरपोर्ट है वो उतार लिया गया है। जी ठीक है सईद अहमद सईद, आपका बहुत शुक्रिया। आपको बताएं कि तूफ़ानी बारिश के बायस तैयारा लाहौर एयरपोर्ट पर लैंड न कर सका। कप्तान ने बारिश से बचने के लिए इजाज़त के बाद भारतीय फ़ज़ाई हदूद का इस्तेमाल किया। भारतीय CA ने रुख मोड़ने के लिए भारतीय हदूद के इस्तेमाल की इजाज़त दे दी। PIA की परवाज़ PK 248 सऊदी शहर दमाम से लाहौर आ रही थी। कप्तान ने परवाज़ का रुख लाहौर एयरपोर्ट से मुल्तान की जानिब मोड़ दिया। लाहौर जाने वाली परवाज़ को मुल्तान एयरपोर्ट पर लैंड कर दिया गया है।
PIA کی پرواز PK248 سعودی شہر دمام سے لاہور آ رہی تھی. کپتان نے پرواز کا رخ لاہور ایئرپورٹ سے ملتان کی جانب موڑ دیا ہے. لاہور جانے والی پرواز کو ملتان ایئرپورٹ پر لینڈ کر دیا گیا ہے. نگران صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر جاوید اکرم نے پنجاب انسٹیٹیوٹ آف نیورو سائنسز میں پیڈز نیورو سرجری ڈپارٹمنٹ کا افتتاح کر دیا ہے. ایگزیکٹو ڈائریکٹر پروفیسر ڈاکٹر خالد محمود کہتے ہیں کہ 16 برس سے کم عمر کے بچوں کو بین الاقوامی معیار کی نیورو سرجری کی سہولت میسر ہوگی. پنجاب انسٹیٹیوٹ آف نیورو سائنسز میں بچوں کی نیورو سرجری کی سہولت کا افتتاح کر دیا گیا. نگران وزیر صحت ڈاکٹر جاوید اکرم کہتے ہیں پنجاب انسٹیٹیوٹ آف نیورو سائنسز میں پیڈز نیورو سرجری ڈپارٹمنٹ کے آغاز پر بہت خوشی محسوس ہو رہی ہے. وزیر صحت نے کہا کہ پنجاب انسٹیٹیوٹ آف نیورو سائنسز میں کم عمر بچوں کی دماغی سرجری ایک خواب تھا جو آج پورا ہو گیا. ڈاکٹر جاوید اکرم نے والدین پر زور دیا کہ کم عمر بچوں کو موٹر سائیکل چلانے کی اجازت نہ دیں کیونکہ ان سے ٹریفک حادثات میں بچوں کے زخمی ہونے کے واقعات بڑھ رہے ہیں. میں مبارکباد دیتا ہوں اور آج بہت خوش آئند چیز ہے. اور میڈیا کا میں اسی لیے ذکر کر رہا تھا کہ اب میڈیا کے ذریعے ظاہر ہے یہ چیز جائے گی کہ آج کے بعد یہ خود کفیل ہیں بچوں کے دماغی امراض کے لیے. اگر خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے کسی بچے کو کوئی ایمرجنسی ہوتی ہے یا اس کو کوئی دماغ میں رسولی ہے یا اس کو سر میں درد ہے, اس کا نظر آنا بند ہو گیا ہے, اس کو کوئی بھی اس قسم کی کیفیت ہے, تو یہ اس کا ڈیسٹینیشن ہونی چاہیے پورے پاکستان میں اور پاکستان کے باہر بھی. ایگزیکٹو ڈائریکٹر پنز پروفیسر ڈاکٹر خالد محمود نے کہا کہ پنجاب انسٹیٹیوٹ آف نیورو سائنسز میں ہر آنے والے مریض کو بین الاقوامی سطح پر طبی سہولیات فراہم کی جاتی ہیں. ایگزیکٹو ڈائریکٹر پنز نے بتایا کہ چلڈرن اسپتال کے بعد اب انسٹیٹیوٹ آف نیورو سائنسز میں 16 برس سے کم عمر بچوں کی دماغی سرجری کی سہولت 24 گھنٹے میسر ہوگی. ہمارا ایک ایڈمن بلاک بنے, وہاں ایک پیڈیاٹرک سرجری اور پیڈیاٹرک میڈیسن جو ہے وہ پیڈیاٹرک نیورولوجی جو ہے وہ ہو, اور تھیٹرز ہمارے پاس پہلے ہی 10 ہیں, تو پھر ہم سارا ان فارمل وے جو ہے وہ پیڈیاٹرک نیورو سرجری جو ہے وہ ان کی ایکسپینشن ہوتا ہے. پیڈز نیورو سائنسز کی افتتاحی تقریب میں MS پنز ڈاکٹر خالد بن اسلم, پروفیسر ڈاکٹر آصف بشیر سمیت ڈاکٹر, نرسز اور طبی عملہ بھی موجود تھا. کیمرامین علی عدنان کے ساتھ زاہد چودھری, CT42. لاہور میوزیم اور یونیورسٹی آف ایجوکیشن کے زیر اہتمام چینی فنکاروں کے عصری فن پاروں کی نمائش کا اہتمام کیا گیا, جس میں مختلف اور منفرد فن پارے رکھے گئے تھے. چائنا بیلٹ اینڈ روڈ منصوبے کی 10ویں سالگرہ کے موقع پر لاہور میوزیم اور یونیورسٹی آف ایجوکیشن کے اشتراک سے اسٹار مون روڈ چین پاکستان آرٹس ایکسچینج نمائش کا اہتمام کیا گیا. لاہور میوزیم چائنیز گیلری میں نمائش کا افتتاح سیکٹری سیاحت آرکیالوجی اور میوزیم ظہیر حسین نے کیا. نمائش میں چین سے 16 اور پاکستان سے 2 معروف آرٹسٹ نے فن پارے سجائے. افتتاحی تقریب میں چینی ڈپٹی کونسل جنرل کاؤ کی, پاکستان کی معروف سیاسی اور سماجی شخصیات, مختلف جامعات کے وائس چانسلر, دانشور شعبہ ثقافت و فنون سے متعلقہ شخصیات, جامعہ کے ڈاکٹرز, پرنسپل اور طلباء و طالبات کی بڑی تعداد موجود تھی. تقریب میں ڈائریکٹر سمیت مہمان خصوصی کا کہنا تھا یہ ایک اچھا اقدام ہے. اور یہ کنٹمپریری آرٹ کا ایگزیبیشن جو ہے یہ دونوں ملکوں کا جو ایک کلچرل ہیریٹیج ہے اس کو ایکسپلور کرنے کے لیے جوائنٹ ریسرچ بھی کریں گے, اور اس کے ایگزیبیشن کے ذریعے جو ایک کلچرل ہسٹری ہے وہ ہم لوگوں کو دکھائیں گے. اس میں کافی اچھے آرٹ ورکس ڈسپلے ہوئے ہیں. چائنیز اسٹوڈنٹس جو یہاں پاکستان میں یونیورسٹی آف ایجوکیشن میں PhD اور MPhil کر رہے ہیں ان کے بھی ورکس ہیں, اور کچھ ایسے چائنیز ہیں جو باہر سے آئے ہیں تو ان کے بھی ورکس ڈسپلے ہوئے ہیں. تو یہ بڑی اچھی بات ہے کہ اس طرح کی ایگزیبیشنز ہوتی ہیں اور فیوچر میں بھی ہونی چاہیے. It is a smaller step maybe for the 2 universities, but it's a bigger step for the 2 countries to have to start people to people and the culture exchanging. We are looking forward to have more relation and cooperation in culture, in civilization exchanging. بعد ازاں تقریب کے شرکا نے فن پاروں کا معائنہ کیا, MOU سائن بھی کیا اور آرٹسٹ کے کام کو خوب سراہا. لاہور میوزیم اور یونیورسٹی آف ایجوکیشن کے اشتراک سے اسٹار مون روڈ چین پاکستان آرٹس ایکسچینج نمائش کا انعقاد اہم اقدام تھا, جس میں مختلف فنکاروں کو اپنے فن پاروں کی نمائش کا موقع ملا. کیمرامین سلمان الوی کے ہمراہ مائدہ وحید, CT42. گورنمنٹ گریجویٹ کالج آف کامرس علامہ اقبال ٹاؤن میں سالانہ کانوکیشن کا انعقاد, جس میں BBA, MBA اور ADP کرنے والے سینکڑوں طلباء کو ڈگریوں سے نوازا گیا.
گورنمنٹ گریجویٹ کالج آف کامرس اسلام اقبال ٹاؤن میں منعقد ہونے والے سالانہ کانووکیشن میں BBA, MBA اور ADP کرنے والے سینکڑوں طلبہ کو ڈگریوں اور سرٹیفکیٹ سے نوازا گیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی معروف کاروباری شخصیت خواجہ شاہ زیب اکرم کا کہنا تھا کہ طلبہ اسی طرح محنت کا سلسلہ جاری رکھیں اور مختلف محکموں میں فرائض سر انجام دے کر ملک کا نام روشن کریں۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ انشاءاللہ آپ کی کمی کے لیے، مسائل کی کمی کے لیے جو آپ لوگوں کے ان کے لیے ہم کام کریں گے، لیکن آپ جب تعلیم حاصل کر کے کسی جگہ پہنچیں گے تو انشاءاللہ آپ بھولیں گے نہیں۔ انہی خیالات کے ساتھ میں ایک دفعہ پھر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ نائب صدر لاہور چیمبر آف کامرس عدنان خالد بٹ کا کہنا تھا کہ ہونہار طلبہ و طالبات ہمارے ملک کا مستقبل ہیں۔ IT کی ایکسپورٹ کے لیے طلبہ اپنا کردار ادا کریں۔ غیور قوموں پہ، ملک پہ سخت وقت آتا ہے، آپ اس کو بخوبی بغور سے اسٹڈی کریں کہ جو کرنچ اس وقت ملک کے اندر ہے اس کو ہم لے کے کیسے باہر نکلیں گے۔ مشیر کھیل وہاب ریاض کا کہنا تھا کہ نوجوان نسل ہمارا مستقبل ہے، ملک کے مسائل کے حل کے لیے ہم سب کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ جو محنت آپ آج کر رہے ہیں شاید اس کا آپ کو ایک دم سے جلدی سے رزلٹ نہیں ملے، لیکن کہیں نہ کہیں اللہ تعالیٰ آپ کو اس محنت کا پھل ضرور دیتا ہے، اور اس زندگی میں کوئی بھی چیز بھی حاصل کرنا جو ہے وہ مشکل نہیں ہے۔ آپ کی محنت، آپ کی ڈیڈیکیشن، آپ کا ہارڈ ورک اور آپ کی نیت، یہ سب کچھ جو ہے اس چیز کو حاصل کرنے میں لگ جاتی ہے۔ کانووکیشن میں پرنسپل یعقوب الہی شیخ، محمد ندیم قریشی، سہیل محمود بٹ، تنویر ضیاء بٹ، عامر رفیق، رانا نظر فرید، ذیشان سہیل ملک، محمد ابو بکر، پروفیسر مختار حسین، صاحبزادہ اظہر علی اور میاں عبد الرحمان نے بھی شرکت کی۔ کیمرہ مین علی شیخ کے ساتھ جنید ریاض، سٹی 42۔ گورنمنٹ ایسوسیٹ کالج برائے خواتین داتا نگر کے پہلے کانووکیشن کا انعقاد۔ DPA کالجز انصر زیدی نے 54 طالبات کو ڈگریاں جبکہ اچھی کارکردگی کی حامل طالبات کو شیلڈ سے نوازا۔ ایسوسیٹ کالج برائے خواتین داتا نگر کے کانووکیشن کی صدارت پرنسپل کالج نائلہ انجم نے کی۔ کانووکیشن میں 54 طالبات کو BA کی ڈگریوں سے نوازا گیا جبکہ سالانہ تعلیمی سرگرمیوں میں اچھی کارکردگی دکھانے والی طالبات کو شیلڈز دی گئیں۔ اس موقع پر DPI کالجز انصر زیدی نے طالبات کو مبارکباد پیش کی۔ معزو تونگ نے کہا تھا آج سے 70 سال پہلے کہ میں اپنے ملک کو یقیناً ترقی کرتا ہوا دیکھ رہا ہوں، اس لیے کہ میرے ملک کے دونوں حصوں نے اپنے حصے کا آسمان یکساں بلندی پر سنبھالا ہوا ہے، یعنی مرد و زن، میل اور فیمیل دونوں اپنے حصے کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ اور تقریب میں ڈائریکٹر کالجز شہزاد منور، ڈپٹی ڈائریکٹر مس نورین، وائس پرنسپل ڈاکٹر فرزانہ اشفاق، سابق پرنسپل رخسانہ افضال، سابق وائس پرنسپل فرخندہ اصغر نے بھی شرکت کی۔ طالبات کا کہنا تھا آج کا دن ہمارے لیے بہت خوشی کا دن ہے۔ آج کے دن صبح ہم لوگ اٹھے ہیں، 2 دن پہلے سے تیاریاں ہو رہی تھی، تو آج جب اس طرح سے صبح اٹھے ہیں تو الگ ہی خوشی تھی کہ 4 سال سے ہم لوگ پڑھ رہے ہیں، 2 سال BA کیا، تو اس طرح فیل ہو رہا تھا کہ جیسے دنیا کی سب سے مین چیز جو ہمیں مل گئی ہے۔ خوشی کا اظہار کرنا چاہوں گی، اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ مجھے آج میری سند ڈگری حاصل ہوئی ہے گریجویشن کی، اور جو کہ میرے والدین اور اساتذہ کرام کی براہ راست ان کی رہنمائی کے ذریعے مجھے آج یہ منزل ملی۔ کانووکیشن میں کالج طالبات اور والدین نے بھرپور شرکت کی جبکہ کالج انتظامیہ کی جانب سے مہمانوں کو بھی اعزازی شیلڈز پیش کی گئیں۔ کیمرہ مین وسیم نثار کے ہمراہ دلاور نیازی، سٹی 42۔ خواتین کا جائیداد میں حصہ اور کام کی جگہ پر ہراساں کرنے کے موضوع پر سیمینار، فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی کی طالبات کو معلومات فراہم کی گئی۔ سیمینار کا انعقاد فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی میں کیا گیا۔ تقریب کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے ہوا۔ سیمینار میں خواتین کے وراثتی حقوق اور جنسی ہراسمنٹ سے متعلق آگاہی دی گئی۔ خاتون محتسب پاکستان نبیلہ حاکم خان، ڈاکٹر مسعود گوندر، ڈاکٹر منزہ، ڈاکٹر اقبال کامران خواجہ، ڈاکٹر سائمہ، ڈاکٹر آمنہ احمد، بلقیس شبیر سمیت دیگر ڈاکٹرز نے شرکت کی۔ ڈاکٹر مسعود گوندر کا کہنا تھا کہ ہمارے معاشرے میں کئی قباحتیں آ چکی ہیں، اور جس طرح آج کل کے معاشرے میں خواتین کو پراپرٹی رائٹس دیے جا رہے ہیں، ان کی مثال آپ ہیں۔ سیمینار کا مقصد آگاہی دینا ہے کہ خواتین کے اس معاشرے میں حقوق ہے۔ یہ اقدام قابل تعریف ہے۔ شولڈر ٹو شولڈر دی وومنز دے ور دیئر، اور اس میں اگر اف یو گو ٹو دا ہسٹری، آپ 1400 سال پہلے جائیں، آپ نبوت کی طرف جائیں، تو نبوت کو پہلے سہارا دینے والی حضرت خدیجہ الکبریٰ، اور کس انداز میں انہوں نے سپورٹ کیا، دیٹ از ون انپریسیڈنٹڈ ایگزامپل ان دا ہسٹری۔ اس کے بعد اگر آپ نالج کی طرف جائیں
تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاتون محتسب پاکستان نبیلہ حاکم خان کا کہنا تھا ایک چیلنج عورت کے لیے ہمہ وقت تیار رہتا ہے، اسی لیے وراثتی حقوق اور ہراسمنٹ سے متعلق آگاہی ہر عورت کا اولین فرض ہے۔ یہ جو چیلنج ہے یہ کہیں ہمیں یہ لگتا ہے کہ ہمارے لیے مشکل ہے یا ہمارے لیے بہت پرابلمٹک ہے یا ہمیں کہیں اس کی وجہ سے ہم وہ کام جو ہم کرنا چاہتے ہیں نہیں کر پاتے، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ یہ وہ مسئلہ جس کو ہم مسئلہ سمجھتے ہیں مسئلہ نہیں ہے، یہ ہماری تربیت ہو رہی ہوتی ہے، ہمیں انکریجمنٹ مل رہی ہوتی ہے، ہمیں آگے بڑھنے کا حوصلہ ملتا ہے۔ سیمینار میں خاتون محتسب پاکستان نبیلہ حاکم خان نے کہا مختصر لیکچر دینے کے ساتھ ساتھ وومن پراپرٹی رائٹس اور ہراسمنٹ کی مکمل آگاہی دی گئی۔ کیمرامین سلمان الوی کے ساتھ مائدہ وحید، سٹی 42۔ یونیورسٹی آف ایجوکیشن میں نباتاتی سائنسز میں حالیہ ترقی اور نقطۂ نظر کے عنوان سے دوسری عالمی کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ امریکہ، برطانیہ، چین، ترکی، افریقہ اور پورے پاکستان سے سائنسدانوں اور محققین کی جانب سے شرکت۔ یونیورسٹی آف ایجوکیشن لاہور کے شعبہ نباتات کے زیر اہتمام دوسری 2 روزہ سالانہ عالمی کانفرنس کا آغاز۔ عالمی کانفرنس کی افتتاحی تقریب کی صدارت وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر طلعت نصیر پاشا نے کی، جبکہ مہمان خصوصی نامور سائنسدان، محقق اور فارمن کرسچین کالج یونیورسٹی کے پروفیسر ڈاکٹر کوثر عبداللہ ملک تھے۔ کانفرنس میں امریکہ، برطانیہ، چین، ترکی، افریقہ اور پورے پاکستان سے سائنسدانوں اور محققین نے شرکت کی۔ کانفرنس کے لیے 300 سے زائد مقالہ جات موصول ہوئے، جنہیں 2 روز تک جاری رہنے والی کانفرنس میں پیش کیا جائے گا۔ افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر طلعت نصیر پاشا نے شرکاء کو خوش آمدید کہتے ہوئے کہا کہ بلا شبہ نباتاتی علوم کے شعبے میں بڑی وسعت ہے، جس کے حصول سے انسانیت کو آسانیاں فراہم کی جا سکتی ہیں۔ دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ بیجنگ یونیورسٹی آف چین کے 4 رکنی وفد کا پنجاب یونیورسٹی کا دورہ، باہمی تعلیمی روابط کے فروغ کے لیے تبادلہ خیال کیا گیا۔ بیجنگ یونیورسٹی آف ٹیکنالوجی چین کے پروفیسر لی ہوئی ڈونگ کی قیادت میں 4 رکنی وفد نے پنجاب یونیورسٹی کا دورہ کیا اور وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر خالد محمود سے ملاقات کی۔ اس موقع پر چیئرمین شعبہ آرکیالوجی ڈاکٹر محمد حمید، اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر محمد عظیم اور دیگر نے شرکت کی۔ وفد کے شرکاء سے بات چیت کرتے ہوئے وائس چانسلر نے باہمی تعلیمی روابط کو مزید فروغ دینے پر زور دیا۔ بیکن ہاؤس اسکول راوی بلاک علامہ اقبال ٹاؤن کیمپس میں روبوٹکس نمائش کا انعقاد کیا گیا۔ طلباء و طالبات نے بلائنڈسٹک جبکہ ایئر پیوریفائر سمیت 50 سے زائد روبوٹک نمونے پیش کیے۔ اساتذہ اور والدین کی بڑی تعداد نے سائنسی نمائش میں شرکت کی اور بچوں کو خوب داد بھی دی۔ ہاؤس اسکول راوی بلاک علامہ اقبال ٹاؤن کیمپس کے پرنسپل ارشاد برکت، سیکشن ہیڈ فریحہ خالق، روبوٹکس ہیڈ عریبہ سبحان نے بھی نمائش کا دورہ کیا۔ سائنس کوآرڈینیٹر عظما نعیم، روبوٹکس ٹیچر خرم فیصل رشید نے بھی بچوں کے کام کو سراہا۔ اس موقع پر سیکشن ہیڈ فریحہ خالق اور ریجنل ڈائریکٹر ماجد قریشی نے کہا کہ نمائش طلباء کے لیے سیکھنے کا بڑا موقع ہے، بچوں میں ٹیلنٹ موجود ہے، اس طرح کی نمائش معاون ثابت ہوگی۔ روبوٹکس جو ہے بیکن ہاؤس علامہ اقبال ٹاؤن میں ہم نے فرسٹ ٹائم انٹروڈیوس کروایا۔ اگرچہ بیکن ہاؤس کی بہت ساری برانچز میں یہ ایز اے پائلٹ پروجیکٹ انیشیٹ کیا گیا ہے، لیکن علامہ اقبال ٹاؤن میں دس از دا فرسٹ ایئر۔ اس میں یہ کہ بچوں جو ہماری ریئل لائف پرابلمس ہیں ان کو ایڈریس کرنے کے لیے بچوں نے ورکیبل سلوشنس انہوں نے کیے ہیں۔ پروجیکٹس بہت ہی یوزفل تھے اور یہ بچوں کی اپنی انٹرسٹ سے ہم نے یہ بنائے ہیں۔ اسکول صرف پلیٹ فارم دیتا ہے اور باقی سارے آپ اگر بچوں کو انٹرویو بھی کریں تو وہ یہی خود ہی بتاتے ہیں کہ ہم نے یہ ساری چیزیں خود دیکھ کے انسپائر ہو کے کی ہے۔ اس موقع پر طلباء و طالبات کا کہنا تھا کہ ہمارے بنائے نمونے عملی زندگی میں بھی قابل استعمال ہیں، نمائش سے بہت کچھ سیکھا ہے۔ یہ میں نے ایک ایل ڈرائیو سیف پروجیکٹ بنایا ہے، یہ جو ٹریفک کا فلو ہوتا ہے اس کو ٹھیک رکھتا ہے اور کیا نام اس میں بجلی کا ضیاع بھی نہیں ہوتا۔ یہ ہم نے ایک DIY ایئر فلٹر بنایا ہے، یہ پاکستان میں کیونکہ آج کل بہت اسموک فاگ وغیرہ ہے، یہ اس لیے اسے فلٹر کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ طلباء و طالبات نے نمائش دیکھنے آئے لوگوں کو اپنے بنائے گئے نمونے سے متعلق بریفنگ بھی دی۔ اقبال نے کیا خوب کہا تھا کہ ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساکی۔ ٹیکنالوجی کے اس جدید دور میں جہاں پاکستان کو باقی دنیا سے پیچھے سمجھا جاتا ہے، اس طرح کی نمائش سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ پاکستان کے بچے بھی کسی سے کم نہیں۔ کیمرامین مقصود بٹ کے ساتھ ساجد علی، سٹی 42۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے۔